اگر کسی شخص کو خشک کھانسی ہے یا بلغم والی کھانسی ہے یا کیرا یعنی کہ یہاں پر اٹکا ہوا ہے جس کو ہم نزول کہتے ہیں، یا سر کے اندر درد رہتا ہے اور یہ بہت پرانی کھانسی ہے، تو ہم نے دوائیاں بھی کافی جگہ سے لیں اور ہم نے بہت علاج کیا لیکن آرام نہ ہوا۔ آئیے میں آپ کے لیے ایک آسان سا گھریلو ٹوٹکا لے کر آیا ہوں، آپ اس کو استعمال کریں گے انشاءاللہ آپ کی کھانسی منٹوں میں ختم ہو جائے گی۔ اور وہ کون سی دو ایسی چیزیں ہیں جو اس کے اوپر لگا کر کھائیں تو انشاءاللہ آپ کی کھانسی ختم۔ اس سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ ہر روز آنے والی نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کو ملتی رہے۔ سب سے پہلے آپ نے 2 امرود لے لینے ہیں، 2 امرود، نہ زیادہ پکے ہوں اور نہ ہی زیادہ کچے ہوں، درمیانے ہوں، ابھی وہ پکے ہو رہے ہوں، ہاں بالکل کچے بھی نہ ہوں ورنہ کھانے میں دقت ہوگی، اور بالکل پکے بھی نہ ہوں کہ جب آپ ان کو پکانے لگیں تو پھر خراب ہو جائے۔ تو درمیانے سے لے لیں، ان کو آپ کوئلوں کے اندر، تندور ہے، چولہا ہے یا کسی ایسی جگہ پر ہے وہاں پر آپ کو کوئلے مل جاتے ہیں، ان کو کوئلے کے اوپر رکھ کر ان کو پکائیں۔ جب یہ پک جائیں تو ان کا کلر ہو جائے گا بلیک، تو ان کو آپ باہر نکال لیں۔ یہ جلیں گے نہیں، جلتے نہیں ہوتے، بس صرف اوپر سے ان کا کلر جو ہے بلیک ہو جاتا ہے۔ یہ جو آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے اس طرح بلیک ہو جائیں گے، آپ ان کو نکالیں، ان کے ٹکڑے کریں، ان کے حصے کریں، 5 سے 6 حصے کر لیں۔ ان کے جب حصے ہو جائیں تو اس کے اوپر 2 چیزیں میں بتانے لگا ہوں، توجہ سے سن لیجئے، ان کے اوپر وہ لگائیں اور آپ کھائیں، انشاءاللہ آپ کھائیں گے تو آپ کی کھانسی بالکل ختم ہو جائے گی۔ وہ کون سی 2 ایسی چیزیں ہیں؟ پہلا ہے کالا نمک، تھوڑا سا نمک لیں، ان کے اوپر چھڑک لیں۔ اس کے بعد پسی ہوئی کالی مرچ لے لیں، تھوڑی سی وہ بھی ان کے اوپر چھڑک لیں اور اس کو اٹھائیں اور کھا لیں۔ دونوں امرود ایک ساتھ کھا لیں۔ کھانے کا ٹائم کیا ہے؟ کم از کم شام سے 1 گھنٹہ پہلے، شام ہونے سے 1 گھنٹہ پہلے۔ آج کل سردی کا موسم ہے، تقریباً آپ 5 بجے کھا لیں، ہاں 5 بجے اس کو کھا لیں، اور دوپہر کے وقت کھانا چاہیں تو 12-1 بجے تک آپ کھا سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے کرنا کیا ہے؟ ان کے کھانے کے بعد کم از کم 1 گھنٹہ نہ آپ نے کھانا کھانا ہے، نہ آپ نے پانی پینا ہے، نہ ہی کوئی اور چیز آپ نے کھانی ہے، نہ ان سے پہلے اور نہ ہی ان کے بعد، نہار منہ ان کو کھانا ہے۔ تو آپ ان کو کھا لیں انشاءاللہ العزیز۔ آپ جب ان کو کھائیں گے تو آپ کا جو کھانسی والا سسٹم ہے بالکل ختم، بالکل آپ کی کھانسی ختم ہو جائے گی اور آپ پرسکون ہو جائیں گے انشاءاللہ۔